अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन। रमज़ान वो महीना है जिसमें कुरान नाज़िल हुआ और अल्लाह ताला ने इसके लिए पूरी सूरत लैलतुल क़द्र नाज़िल फरमाई। जिस रात अल्लाह ताला ने इसको नाज़िल फरमाया, ऐसा है कि जो ही रमज़ान शुरू होता है तो मुसलमानों के जो कुरान पढ़ने का ज़ौक़ और शौक़ है उसमें बहुत हद तक इज़ाफ़ा हो जाता है। क्लासेस भी अटेंड की जाती हैं, दौराए कुरान की, खुद से भी कुरान पढ़ा जाता है और तरावीह में भी कुरान जो है सुना जाता है, पढ़ा जाता है। और बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि तरावीह में कुरान के मुसहफ़ को हाथ में पकड़कर कुरान पढ़ते हैं और वो कहते हैं कि हमें कुरान का तर्जमा नहीं आता, तो कंसंट्रेशन के लिए कि हमारा ध्यान उधर इधर ना हो तो हम अरबी टेक्स्ट जो है वो साथ में पढ़ रहे हैं। और उलमा कहते हैं इसके बारे में कि हमारे पास साल में 11 महीने होते हैं कि हम खुद से कुरान पढ़ सकते हैं सुबह शाम। आना लेले आना नहर, जब होता है कि सुबह और शाम की घड़ियों में हम इस कुरान को पढ़ें। तो रमज़ान वो वाहिद महीना होता है जिसमें कुरान सुनने को मिलता है। तो तरावी में कुरान का सुनना जो है एंजॉय करना चाहिए। इसके लिए एक रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से फरमाया, मुझे कुरान पढ़कर सुनाओ। तो वो हैरान हुए कि या रसूलुल्लाह, आप पर तो कुरान नाज़िल हुआ है, तो आपने कहा कि मुझे सुनकर अच्छा लगता है। तो वो कुरान पढ़ते-पढ़ते जब सूरह निसा की आयत पर पहुँचे, जिसका तर्जुमा है कि हर उम्मत में से गवाह उठाएँगे और आपको और आपकी उम्मत को उनके ऊपर गवाह बनाएँगे, तो तब आपने फरमाया, बस कर दो ना, बस कर दो। तो फिर इसके बाद आप रोते भी रहे। अ, एक और यानी इसमें हमें पता चल रहा है कि कुरान सुनना भी अच्छी बात होती है। किसी कोई कारी है कि रात से पढ़ रहा है तो उससे लुत्फ़ अंदोज़ होना चाहिए। और अहले हदीस जो हैं, वो रुख़सत देते हैं कि कुरान को हाथ में पकड़कर तरावीह में इमाम के पीछे पढ़ सकते हैं। बुखारी और मुस्लिम की रिवायत में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी नवासी को उठाकर, हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की बेटी को उठाकर जमात कराया करते थे। इसके अलावा भी ऐसा है कि और रिवायत में आप अपने नवासे हसन और हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा को उठा लिया करते थे नमाज में। तो उज़्र के तौर पर नमाज में किसी चीज़ को उठाया जा सकता है। तो मुसहफ़ जो है इसको खोल सकते हैं। हनफी फ़िक़्ह में वो फरमाते हैं कि ऐसा नहीं कर सकते। फिर ऐसा है कि लोग कहते हैं कि जब आप कुरान तरावी में इमाम के पीछे हाथ में पकड़ कर पढ़ रहे हैं, जब आप सजदे में जाते हैं, क्योंकि बाजमात नमाज हो रही होती है और सफ में शोल्डर टू शोल्डर खड़े होते हैं, तो कुरान को जब नीचे रखते हैं तो अगली सफ वालों के पाँव होते हैं, उनकी बैक भी आती है इसकी तरफ। तो ये कुरान की बेहुरमती होती है। तो असल में कुरान में सूरतुल फुरकान की आयत है, वक़ाल रसूल या रब्बी इन्ना कौम इत्तख़ज़ू हाज़ल क़ुरआन महजूरा, कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला के सामने रसूल फरियाद करेगा कि मेरी कौम ने इस कुरान को छोड़ दिया था। जो बामावरा तर्जुमा होता है उसमें होता है पीठ के पीछे छोड़ दिया था। अब महजूरा हाज जीम रा हिजरत, इसी से यानी किसी चीज़ को छोड़ देना, हिजरत करते हैं ना। और पीठ के लिए अरबी में जो लफ्ज़ आता है वो ज़हरा, ज़हूर उसकी जमा आती है। तो ये रसूल की फरियाद होगी अल्लाह से कि लोगों ने कुरान के ऊपर अमल करना छोड़ दिया था। इससे बेहुरमती मुराद नहीं है। कुरान की तरफ ये नहीं कहा गया कि बैक ना करो।
تو اس پر تو کوئی شرعی فتویٰ نہیں ہے۔ اصل میں اگر شریعت اس کے اوپر کوئی حکم دے دینا تو پھر ہماری اس دنیا کا جو نظام ہے نا، اس دنیا میں ہم انسان رہ رہے ہیں تو یہ نظام چل نہیں سکتا۔ ہمارے یہاں دیکھیں ڈبل سٹوری گھر ہوتے ہیں اور اپارٹمنٹ کمپلیکس آپ کو پتا ہے 4 منزلہ ہوتا ہے، 20 منزلیں بھی ہوتی ہیں، یا ہوٹل کے کمرے آپ دیکھ لیں مسلم کنٹریز میں۔ چلیں آپ مکہ اور مدینہ کے ہوٹل لے لیں، کتنی کتنے فلورز بنے ہوئے ہیں۔ اب ہر کمرے میں قرآن انہوں نے دیا ہوا ہے، تو اب اوپر کا جو روم ہے ان کا قرآن کے اوپر کسی کا بیڈ آیا ہوگا، کسی کا صوفہ آیا ہوگا، تو اس لیے اس کے اوپر یعنی شریعت کا کوئی حکم جو ہے نا اس کے اوپر چل نہیں سکتا کہ پھر یہ ہمارا جو زندگانی ہے نا اس دنیا کی، یہ سسٹم جو ہے اس سے چل نہیں سکے گا۔ اب دیکھیں اپارٹمنٹ میں لوگ رہتے ہیں، اب نیچے کسی نے قرآن رکھے ہیں تو اوپر والی منزل میں لوگ چل پھر رہے ہیں، تو اس سے یہ مراد نہیں ہے کہ اس سے مراد یہ ہے کہ قرآن کے اوپر کوئی نہ بیٹھے، کوئی چیز قرآن کے اوپر نہ آئے، اس کی بے حرمتی نہ ہو۔ تو قرآن کو جیسے اگر زمین پہ رکھا اور ساتھ میں کوئی دوسرا بندہ بیٹھا ہے، بیٹھ سکتے ہیں، لیکن پھر تابعین کا اثر موجود ہے کہ جب وہ تراویح پڑھا کرتے تھے قرآن ہاتھ میں پکڑ کر، تو وہ یا نفل نماز میں تو وہ کیا کرتے تھے، قرآن کو کسی اونچی جگہ پہ رکھتے تھے۔ اب پھر وہی مسئلہ آ گیا کہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں، اپنے پاس کوئی چیز اونچی تو رکھ نہیں سکتے ہیں کیونکہ صف بنی ہوئی ہیں، تو کوئی چھوٹا سا کشن لے لیں، اپنا ہینڈ بیگ اس طرح کا آپ رکھ لیں کہ وہ جب جائیں سجدے میں تو قرآن کو ہینڈ بیگ کے اوپر رکھ لیں۔ اس کے علاوہ یہ کہ یہ قرآن کو ہاتھ میں پکڑنے کی روایت آپ کو میں دور بتا دیتی ہوں کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب باندھا، اور امام جو ہیں ابن حجر اسقلانی جنہوں نے صحیح البخاری کی شرح لکھی ہے، وہ سند بھی لائیں کہ یہ امام بخاری نے جو عنوان دیا چیپٹر کا باب باندھا تو کہاں سے، وہ کہتے ہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا غلام تھا زکوان، یہ تابعی تھے، وہ قیام اللیل کروایا کرتے تھے، حضرت عائشہ ان کے پیچھے پڑا کرتی تھی کیونکہ ان کے محرم تھے، تو وہ قرآن کو ہاتھ میں پکڑا کرتے تھے۔ اس سے 2 رولنگ نکل رہی ہیں اس روایات سے کہ امام بھی ہاتھ میں قرآن پکڑ سکتا ہے، اور نمبر 2 امام جو ہے وہ ضروری نہیں کہ حافظ ہو، یعنی بغیر حافظ بھی ہو سکتا ہے امام۔ ایک دوسری روایت حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے کہ ان کے غلام ان کے پیچھے پڑھا کرتے تھے، وہ خود امامت کراتے تھے، اور غلام جو ہے ان کے ہاتھ میں قرآن پکڑا ہوا ہوتا تھا، ان کی یعنی ڈکٹیشن وہ غلطیاں کراتے تھے۔ تو زکوان کی حدیث سے پتہ چلا کہ امام بھی قرآن ہاتھ میں پکڑ سکتا ہے، اور یہ دوسری روایت سے پتہ چلا کہ مقتدی، کیونکہ ان کا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو غلام ہے وہ مقتدی تھا، انہوں نے قرآن پکڑا ہوا تھا۔ تو اس میں بہتر یہ ہے کہ موبائل فون آپ پکڑ لیں تراویح کی نماز میں، اس میں قرآن کھول لیں اور اس کو ایئرپورٹ جو موڈ ہوتا ہے اس پہ رکھ دیں، موڈ پہ، اور تاکہ کوئی میسیجز نہ آئیں، ورنہ کیا ہے کہ دھیان اس طرف لگا رہے گا، ڈسٹریکشن ہوگی، اور میسج لکھا ہوا بھی آ جاتا ہے، تو اللہ نہ کرے کوئی خوشی والا میسج آیا تو ایکسائٹیڈ ہو جائیں گے، کوئی غم والا آیا تو آپ کا تو دھیان پھر ادھر نماز میں تراویح میں نہیں لگے گا۔ اور یہ موبائل کے اندر جو قرآن ہوتا ہے یہ سافٹ فارم میں ہوتا ہے، تو اس کو زمین پہ بھی رکھ دیں گے تو کچھ حرج نہیں ہوگا، لیکن پھر ایسا ہے کہ جو بڑی عمر کے لوگ ہوتے ہیں ان کی نظریں کمزور ہو جاتی ہیں، وہ موبائل پہ چھوٹی اسکرین پہ ان کو اس طرح نظر نہیں آتا جس طرح وہ قرآن کو ہاتھ میں پکڑتے ہیں، تو رخصت موجود ہے، لیکن کوشش کریں کہ ساتھ کچھ چیز لے آئیں اور اس کے اوپر قرآن کو رکھ لیا کریں، جب سجدے میں جایا کریں تو اس کو اوپر رکھ دیا کریں۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔